24/7 hands-on video solutions for art activities. We are an EdTech textbook publishers. مرکب گریڈ یا کمپوزیشن گریڈ کو ہم چھ حصوں میں تقسیم کرتے ہیں جس کا ایک مقصد کسی بھی تصویر کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کرنا ہوتا ہے۔ اس مشق میں ہم نمبر کو دیکھتے ہوئے ہر نمبر پر دکھائی گئی شکل کو خالی ڈبوں میں ٹریس کریں گے۔ ٹریس کرنے کے بعد تصویر کے مطابق ان میں رنگ بھریں گے۔